السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ معزز ناظرین، آج کی ویڈیو میں 9 بہترین دعاؤں کا مجموعہ لے کر آیا ہوں۔ امید کرتا ہوں آپ بھی ان دعاؤں کو یاد کر کے پڑھنے کی عادت ڈالیں گے۔ تو چلتے ہیں اپنی دعاؤں کی طرف۔ پہلی دعا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم، هو الحی القیوم واتوب الیہ۔ دوسری دعا ہے، سبحان اللہ العظیم وبحمده ولا حول ولا قوة الا باللہ۔ تیسری دعا ہے، اللہم اجرنی من النار۔ چوتھی دعا ہے، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له، له الملک وله الحمد، وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير۔ پانچویں دعا ہے، بسم اللہ الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء، ولا في السماء وهو السميع العليم۔ چھٹی دعا ہے، اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق۔ ساتویں دعا ہے، رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد رسولا نبیا۔ آٹھویں دعا ہے، حسبی اللہ لا الہ الا ہوا علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم۔ صدق اللہ العظیم۔